अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे। और आप लोग क्या कर रहे हैं? चले, हम तो उठ गए हैं आज जाने के लिए, क्योंकि आज हमारा होटल क्वारंटीन ख़त्म होगा यहाँ से। और हमारी जो रिपोर्ट है वो कल आ गई थी कोविड की। तो चले मैं आपको दिखाऊं यहाँ से। और ये देखें, मेरे टीवी ने भी कहना शुरू कर दिया। क्या कह रहा था ये कह रहे आसिफा थैंक यू फॉर स्टेइंग, और वो नुक्कड़ ते सज्जे पासे देख लिखा है जैद थैंक यू फॉर स्टेइंग, वो लिखा है। हाँ लिखा हुआ, पर मेरी अक्खा कमजोर है, मुझे नजर नहीं नहीं आ रहा। तेनू नहीं इन्ना सही नहीं दिखदा, वो तो छोटे मैनू नजर आ रहा हो। तो ये तो जैद के दिल पे लग गई ये बात, है ना जैद? हाँ, दिल पे लग गई आपके ना। देखो सही इतने बुढ़िया रो बहुत ज्यादा ही सिर ते चाढ़ दिंदे ये लोग। मैं भी इस कमरे च नहीं रुकिया, मेरा नाम होना चाहिए सी। क्यों नहीं कि मेरा नाम मैंने तो पता लगे। फिर केड़ा तो केड़ा ही सही, मैं तो जाके लड़ाई करके फिर जाना अगे भी क्यों नहीं सी मेरा नाम इत्थे। व्यू देखें, कितनी बारिश हुई है रात को यहाँ पे। और ये देखें, पूरी पार्किंग वगैरह सब खाली पड़ी है। ये वो है, कितना सैड है। ये एयरपोर्ट वो है जहाँ पे पार्किंग लगाने के लिए जगह नहीं होती थी। हम लोग करेंगे पैकिंग तो ऑलरेडी है, हमने कोई पैकिंग खास खोली ही नहीं थी। जो पैकिंग है, चलो टीवी को तो करें बंद थोड़ी देर। पैकिंग साथ साथ करते जाएंगे। आप कहाँ चले गए? मैंने कहा फ्रेश हो जाऊं मैं भी। क्या इसकी न्यूज जो इंडिया की सुन रहे? हाँ, इंडिया भाई की ये जो मैं तो बहुत अर्ली से जाग रहा हूँ इस हमारे वजह से। काफ़ी फॉलोअर्स सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं, उनकी फैमिलीज होंगी वहाँ पे। और जैसे कि आपने सुना था कि सना के ग्रैंडफादर जो नाना है, उनका भी इंतकाल कोविड से हुआ वहाँ पे इंडिया में। दादा का भी हुआ। दादा का भी कुछ महीने पहले कोविड से इंतकाल हुआ। और ये बड़ी मतलब सोचने वाली बात है, तो इसको इजी ना लें। नहीं, सवाल आसमा सब्सक्राइबर्स और उनका भी नहीं है, इंसानियत का है। हाँ, इंसानियत का है। देखें कोई भी हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन कोई जूश कोई भी हो, देखो इंसान है, इंसानी जान के ऊपर अल्लाह रहम करे। हमारा ईमान हमारा यकीन यही है कि ऊपर वाले के हाथ में सब कुछ है। एक लम्हे में चाहे तो ये दुनिया से ये वबा ऐसे गायब हो कि दुनिया पे, और हुई है। आपको पता बहुत सारी बीमारियां किस ज़माने से लेकर हमारे, मैं अब क्या कहूँ, उससे हिस्ट्री है इसमें। कैसे बड़ी बड़ी बीमारियां आई, अल्लाह ने उसको उस कौम को तबाह भी किया बीमारियों में उसमें, लेकिन बाद में वो बीमारी से ऐसी गायब हुई कि ये अल्लाह के हाथ में जो बीइंग है। मुस्लिम हमारा यकीन है कि इसी तरह, इसीलिए कहा गया कि इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, कि अल्लाह हर चीज़ पे कादिर है। हर एक, हम मैं किस तरह इसको एक्सप्लेन करें, यानी वो जो चाहे वो कर सकता है, और जो ना चाहे वो ना चाहे तो कोई कुछ नहीं कर सकता। तो हम बीइंग ए मुस्लिम, बीइंग ए पाकिस्तानी, बीइंग ए कैनेडियन, हम दुआ करते हैं इंडिया के लिए ख़ास तौर पे। और पाकिस्तान में भी हालात ये ना हम समझे कि अब उधर नहीं, इधर भी ख़राब की तरफ जा रहे हैं। तो हम चूँकि इंडिया में बहुत ज़्यादा वर्ष हो गए, हम पहले उनके लिए दुआ करते हैं। इंसानियत की बात है, यहाँ हुकूमतों की बात नहीं है। अल्लाह उन पर रहम करम करे और जल्द से जल्द वो इस पर काबू पा लें। और हर कंट्री को मैं कहता हूँ एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। और पाकिस्तान को भी, जैसा मैंने सुना भी था, इवन ये बहुत बड़ी बात है, ईदी फाउंडेशन वाले है ना आसवा, देखो अब्दुल सत्तार ईदी, वो ऐसे नहीं उसने दुनिया में नाम बनाया और नाम कमाया। उसका जो अभी उसका जो बेटा है, उसने ऐलान किया कि हम इंडिया जाने के लिए तैयार हैं। और हम अपनी थोड़ा सा और आगे हो जाओ ताकि आवाज गवर्नमेंट भी हेल्प कर रही है। हम अपनी एम्बुलेंसेज वगैरह देने के लिए तैयार हैं, सारी चीज़ें। आसवा तुमने इसको थोड़ा सा सही लगा लेती ना, अभी सही है देखो। तो मकसद कहने का कि ये जो भी डिपार्टमेंट, जो इदारे, जो गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर, जिसमें भी जिसको जो हो सकता वो करे, और इंसानियत की फलाह के लिए। और इस अल्लाह की रज़ा, अल्लाह इसी में खुश है होता है कि अगर कोई इंसान की मदद करता है। हम किसी कंट्री, किसी मुल्क और किसी उसकी बात नहीं कर रहे। तो हमारी दुआ है कि जल्द से जल्द इंडिया इस पे काबू पाए और वहाँ के लोगों को रिलीफ मिले। एक आम आदमी बेचारा इतना सफ़र कर रहा कि ऑक्सीजन जैसी चीज़ जो देखें फ्री है, कहते हैं ना ऑक्सीजन तो आप बाहर हवा में जाएं दरख्त से
درخت چاہیے اچھی آکسیجن. اب یہ بھی دیکھیں یہاں ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ یہ پوری دنیا یہ ہریالی ان کنٹریز میں اکثر آپ دیکھیں گے. اب میں امریکہ میکسیکو اور کینیڈا پورا ٹریول کیا, درختوں کے درخت لگے ہوئے ہوتے ہیں. ہمارے کنٹریوں کا ڈرا بیک یہ بھی ہے کہ وہاں درختوں کو کاٹتے ہیں ایندھن کے لیے استعمال کہ غریب بیچارے. اب ہم وہاں ان کو بھی نہیں قصوروار, ان کی ایک تو ان کو لوگوں کو کی اویئرنیس نہیں ہے, دوسری یہ کہ غربت ہے. ان کو جلانے کے لیے, آگ جلانے کے لیے, چولہا جلانے کے, روٹی پکانے کے لیے بیچاروں کو ایندھن چاہیے. وہ کیا کریں, وہ درخت کو کاٹا, ابھی درخت اتنا سا ہوا کاٹ کے یوں مارا. ہمارے سامنے کی باتیں ہیں وہاں دیکھتا ہوں. سو اب یہ بھی چیز ثابت ہوئی کہ دیکھیں جو چیز اللہ نے آپ کو فری دنیا میں دی ہوئی ہے اور وہی اب آپ نایاب ہو رہی ہے کہ اور کہتے ہیں آپ کو آکسیجن نہیں میسر ہو رہی, وہاں آکسیجن مل نہیں رہی. سو یہ ساری چیزوں پہ سوچنے کا وقت ہے, اور اللہ رحم و کرم کرے انڈیا کے لوگوں پہ اور پاکستان پہ. ظاہر ہے بینگ پاکستانی تو میں سب دنیا سے سب سے پہلے میں تو اپنے کنٹری کی بات کروں گا, ایسا نہیں ہے. اب خدا کا شکر یہ ہے کہ ابھی پاکستان میں ایسے حالات نہیں ہوئے. میں ابھی آ رہا ہوں, ایسے حالات نہیں ہیں جو انڈیا میں ہوئے. اس لیے میں انڈیا کے لیے ایسے لوگ کہیں کہ یہ انڈیا کے لیے کر رہا اور ہمارا نہیں کہہ رہا. ہمارے حالات خدا کا شکر ابھی اس حد تک ایسے بہت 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 اچھے انڈیا سے. اس حد تک کی تو بات تھوڑے فرض کریں. آج میں نے دیکھا پتہ نہیں کتنے آسوا پتہ نہیں 200 آدمی پورے پاکستان میں, ابھی صبح خبروں میں نے دیکھا کہ پورے پاکستان میں پتہ نہیں 200 آدمی کورونا سے ڈیتھ کی. یار کہاں 200 آدمی اور کہاں انڈیا کی. آپ سوچیں تو صحیح کہ وہاں کتنی موتیں ہو رہی ہیں. لیکن آئی ڈونٹ نو کہ پاکستان کی, کیونکہ وہاں پہ تو کوئی ٹیسٹ نہیں کرواتا. وہاں پہ تو ابھی تک سو فار ہم تھے تو لوگ ٹیسٹ نہیں کرواتے وہاں پہ. نہیں اپنے طور پہ اب گورنمنٹ شروع کیا ہوا نا, تو کوئی ٹیسٹ نہیں کرواتا وہاں پہ جا کے, کیونکہ ایک تو خیر کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے فری ہے, لیکن جو ہمارا گاؤں ٹائپ کا طبقہ ہے وہ کووڈ کو کوئی نہیں مانتا بھی نہیں ہو جاتا. وہاں پہ اگر ڈیتھس ہو رہی ہیں, ہم نے خود دیکھی ہیں, جو اگر ہو رہا ہے تو وہ کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں کہ کووڈ سے ہوا. تو اس لیے وہاں پہ کاؤنٹنگ میں اس کو یقین نہیں کرتے کہ ہاں یہ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم کہیں کہ پاکستان میں اتنے % لوگ ہیں یا اتنے نہیں, چونکہ وہ اتنے ٹیسٹ پراپر ہو ہی نہیں رہے اتنے لوگوں کے, تو آپ کو پتہ کیسے چلے گا. اور خاص طور پہ ہم جب ڈرائیو رات کو کر کے آ رہے تھے تو جو چائے کے وہ ڈھابے شابے ہیں سارے بھرے ہوئے تھے وداؤٹ ماسک اینڈ اسٹف. 200 آدمی ہمارے اپنے میرپورخاص شہر کے 4-5 پوائنٹ کر رہی ہوں. تو آپ لوگ پلیز یہ نہیں کہیں کہ پاکستان کے لیے کہہ رہی ہوں, آنکھوں دیکھا ہے ہم نے خود دیکھا. ہمارے شہر میرپورخاص میں 3 یا 4 پوائنٹ ایسے ہیں چائے پینے کے, لیکن کووڈ کی وجہ سے تو ان پہ اثر ہونا چاہیے تھا نا. لوگوں کو گھر میں بیٹھنا چاہیے, لوگوں کو چائے کے لیے نہیں جانا چاہیے. جیسے ہم نہیں جا رہے, ہم کوشش کر کے یہی ہے کہ بہت ہوا کبھی کبھی ایسے جوش آتا ہے کہ ہوٹل کی چائے کا, تو ایک جنا گیا ماسک پہن کے وہاں سے جو ہوٹل کی چائے, لیکن وہ بھی غلط ہے. اور آپ گھروں میں پئیں, گھروں میں رہیں, اور وہاں یقین کریں کرسیوں پہ, ایسے کرسیوں پہ 8-8 10-10 بندے ایسے بیٹھے ہوئے ہنسی مذاق کہہ کے اور کرنے. کوئی آپ کو ماسک کم سے کم چلو ماسک ہی پہن لے. فرسٹ دفاع اس کا ماسک, ہاتھ کو دھونا اور تھوڑا سا ڈسٹینس, یہ 3 چیزیں ہیں. آپ نے کچھ اور کرنا ہی نہیں. اور کتنا دیکھا جائے تو کتنا آسان ہے. کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ ماسک نہ پہن پائیں یا ہاتھ نہ دھو پائیں اور یا فاصلے پہ نہ کر سکیں. لوگ نہیں کرتے کیونکہ ابھی ہمارے لوگ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان میں جتنے مرضی دیکھ لو آس پاس اپنے گھروں میں گئی بہنوں کے بھائیوں کے جدھر بھی بات ہو رہی ہے, جو سمجھدار وہ تو بات کر رہا کہ ٹھیک ہے, لیکن زیادہ تر وہاں سے معلومات یہی ہوتی ہیں کہ نہیں یہ تو بس اب کچھ بھی نہیں ہے, بس کچھ بھی نہیں, ایسے ہی ہے نا. لوگ بھی چلو میں ان کے بہن بھائی کو نہیں الزام دے رہا ہوں, عام لوگ جو یار دوست میرے ہمارے ملنے جلنے والے ادھر جس سے بات کرو بولا نہیں یہ کچھ بھی نہیں, ایسے بنائی ہوئی بات. آپ اب تک آخری دن تک یہ باتیں ہو رہی, تو آپ سب کو اس کا خیال کرنا چاہیے. تمام لوگوں کو گورنمنٹ کا ساتھ دینا چاہیے, چاہے وہ پاکستانی لوگ ہیں چاہے انڈین ہے, کوئی بھی ہے جو گورنمنٹ کر رہی ہے اس کا ساتھ دیں, اس طرح اس پہ قابو پانے کی کوشش کریں. کیا کر سکتے ہیں چلے جی. تو ہماری تیاری ہے جیسے ہم بتا چکے. ٹیسٹ آ گیا تھا کل اور وہ کلین بتا دیا, ابھی بتا رہی. اچھا ٹیسٹ ابھی بتا رہے ہیں, بتا دیا یہ بتا رہی ہوں ابھی بتا رہی کہ کووڈ ٹیسٹ کل آ گیا تھا, وہ نیگیٹو ہے. لیکن جب ہم نے کاؤنٹر سے پوچھا کہ اگر کووڈ ٹیسٹ کے لیے نیگیٹو ہے تو ہم ارلی جا سکتے ہیں, انہوں نے کہا آپ بالکل جا سکتے ہیں. اور لائبہ نے کہا بھی کہ آپ کو میں پک کر لیتی ہوں اور ڈراپ کر دیتی ہوں, لیکن زید نے کہا کہ نہیں آج ہم ریسٹ کریں گے. یہ بھی اس سے فرق پڑے گا میرے منہ پہ. اصل میرے منہ کی برائٹنیس بہت ہے, وہ دیکھ کر کے نا چمک مار رہا کیمرے, دیکھ ہجے بھی دھوپ دی روشنی نظر آ رہی ہے. ادھر تو میں کہتا بات چلو گل تو پوری کرنی ہے نا, ادھر لائبہ نہ آج ایک دن. تو یہ ثابت یہ ہوا کہ اگر آپ کا کووڈ ٹیسٹ جو کہ
2 دن کے اندر 2 دن سے بھی پہلے اس میں ٹائم میں اگر آ جاتا جیسے آ گیا ہمارا تو آپ جا سکتے ہیں گھر میں, ہوٹل کو چھوڑ سکتے ہیں. یہ ہوٹل والوں سے بھی ہم نے پوچھا اور ویسے بھی انہوں نے لائبہ والوں نے بھی معلومات ساری کر لی تھی کہ آپ فری کوئی اللیگل یہ نہیں ہوگا. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ پیسہ ہوٹل والا کوئی ریفنڈ نہیں کرے گا, وہ نان ریفنڈیبل ہے جو آپ نے بکنگ کرائی ہے. ایون آپ کے پلین میں کوئی ایشو ہو جائے, جہاز میں ایشو ہو جائے, آپ نہ پہنچ پائیں تو آپ کو پیسہ واپس نہیں ملے گا. وہ پیسہ واپس. تو ایک تو یہ 3 دن کا پیسہ پورا آپ کا پورے کا پورا لگے گا. آپ رزلٹ آ گیا. ہم کل بھی جا سکتے تھے, ہم نے کہا چلو بیٹھے ہوئے ہیں, ریسٹ بھی کر لیا, تھوڑا سا ریلیکس بھی ہو گئے ہیں تو چلو ٹھیک ہے بیٹر ادھر, ورنہ ہم کل چلے آتے. لائبہ نے بڑا زور لگایا, میں بہانے مار مور کے نا میں نے اس کو بڑے چکر ہو کر دے کے بڑی مشکل سے. تو آج انشاءاللہ دوپہر 12 بجے تک ہم اس ٹورنٹو والے گھر میں پہنچ جائیں گے. اس میں لائبہ نے پہلے اس کو فل کر دیا سامان کھانے پینے کے ساتھ, لیکن ابھی بالکل فیملی سے ہم نے صرف ابھی اتنا کہ لائبہ سے سلام دعا ہوگی. وہ مان نہیں رہی, حالانکہ ہمارے دین میں تھا کہ ہم اوبر کار کر لیں. اب سوال یہ کہ اوبر کار کریں, اوبر کار ڈرائیور بھی تو بیچارہ انسان ہی ہے نا, اپنی اسٹیئرنگ پہ بیٹھا. تو ہم کوشش کریں گے. لائبہ کہتی نہیں میں آتی ہوں, اوبر والا بھی تو ڈرائیور آئے گا ہی نا. نہیں وہ بھی نہیں, اور اس کو یہ ہے کہ نیگیٹو آیا ہے تو اب ایسا ہاں دوسری بات ہے کہ نیگیٹو پر اسٹل آسوا اسٹل کانٹیکٹ ہم نے ڈسٹینس تو وہ اپنے اسٹینڈ پہ رہے, پیچھے بیٹھ جائے. سامان ہم نے خود میں نے اٹھا کے رکھ دینا, اس کو بالکل میں نے آگے نہیں آنے دینا, بلکہ ابھی میں فون پہ گائیڈ کر دوں گا. بس آگ صرف ایز اے ڈرائیور کھڑی رکھا ہے, سامان کے پچھلی سیٹ پہ ہم نے بیٹھ جانا. جتنا ڈسٹینس ہے ماسک ہے سب کچھ ہے وہ ہمیں اتارے گی وہاں, ہم بلکہ ہم خود اتر جائیں گے اور اس کے بعد اس کی ضرورت نہیں واپس جائے, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی قسم کی کوئی ایکسپوجر تھوڑا بہت بھی ہو. تو انشاءاللہ خدا کا شکر ہے اب تک سو فار سو گڈ. تو آپ لوگوں کا یہ بھی کوشچن تھا کہ حلال فوڈ میسر ہے جس ہوٹل میں ہم لوگ یہاں میریٹ ہوٹل میں رکے ہیں, یہ شیرٹن ہوٹل میں رکے ہیں. اس میں حلال فوڈ کا آپشن تھا اور آپ حلال فوڈ آپ کو ملتا ہے. اس میں سحری اور افطاری کا آپ کو, آپ انہیں مینشن کر دیں, ٹائم بتا دیں تو وہ آپ کو سحری اور افطاری بھی دیتے ہیں. اور پورشن کافی بڑا ہے کھانے کا, جو اس میں ہے کافی بڑا پورشن وہ دے رہے ہیں. اور پھر بیچ میں آ کے اسنیکس بھی دیتے ہیں آپ کو, اور اس کے ساتھ آپ کو کیک بھی دے رہے ہیں کھانے کے ساتھ, اور ڈیزرٹ جیسے ہوتا ہے. بہت اچھا مطلب بہت اچھا پیکیج ان کا تھا, ان کا بہت اچھا پیکیج. اور اسپیشلی دیسی میں نے اس میں سے فوڈ آرڈر کیا, آپ لوگوں نے دیکھے بھی ہوں گے, تو وہ بہت اچھے تھے. اور آپ لوگ سب کوشچن کر رہے تھے کہ یہ اس میں انکلوڈ ہے. جی ہاں, یہ اس پیکیج میں انکلوڈ تھا. جو پیکیج تھا نا ہاں اس میں لائبہ نے بھی مجھے بتایا. اب لوگ بہت سارے لوگوں کا کنسرن ہے, میرا تو خیال آپ کو بتانا چاہیے پیسے. لائبہ نے مجھے بتایا, ورنہ میں وجہ یہ ہے ہر بندے کی اپنی بیچارے کی افورڈیبلٹی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ یہ سمجھتا ہے. میں ان کو ایڈوائز اگر مجھ سے کوئی پوچھے تو میں کہتا ہوں کہ اس کے لیے یہ بیسٹ آپشن ہے. لائبہ نے جو یہ کیا شیرٹن, آپ کو پتا ہے جو یہاں کے لوکل لوگ ہیں, ایئرپورٹ کا, یہ ایئرپورٹ کی ادھر انٹرنس ہے آپ کا دروازہ یا ایگزٹ ہے یوں کہہ لیں, یہ روڈ ہے بیچ کا, اور اس کے بعد یہ اس کا شیرٹن کا روڈ. یعنی آپ وہ روڈ کو کراس کرتے ہیں اور روڈ بھی ایئرپورٹ کا حصہ کر کے سامنے شیرٹن میں آ جاتے ہیں. تو ایک تو یہ کہ اس سلسلے میں آپ کو کوئی اوبر کال نہیں کرنی پڑے گی, بچوں کو کال نہیں کرنا پڑے گا جو آپ کو لے جا کے کسی اور ہوٹل میں چھوڑے, یا کوئی شٹل وغیرہ ان کی ارینجمنٹ ہو تو اس کا مجھے نہیں علم, لیکن بہرحال بہت سارے لوگ ایسے کرتے ہیں. تو ایک تو اس حیثیت سے آپ بچ جائیں. دوسرا یہ کہ اس کے پیکیج میں آپ دیکھیں ساری چیزوں کو دیکھنا ہے, صفائی ستھرائی بھی اپنی جگہ, اس کو بھی آپ نے خیال کرنا ہے. کھانا ان کا خام میں دیکھ رہا ہوں کامنٹس میں کہ کوارنٹین میں بہت کھانا بہت ہی خراب دیتے ہیں. لیکن ہمیں, آپ کو پتا میں بہت پکی ہوں کھانا کھانے کے لیے, آپ سب جانتے ہیں. اچھا بلا کھانا نہیں, لیکن میں بہت پکی ہوں کھانا کھانے کے لیے. لیکن آپ دیکھیں کہ اتنے سارے آپشنز میں اور کھانا زیادہ تر اچھا نکلا, بلکہ سارا ہی کھانا اچھا نکلا سو فار. جو بھی ہم نے آپشن بہت زیادہ ہے, پکی تو بہت ہے, لیکن تو ادھر پک کر دھوکا کھا گئے. وہ ابو نے پوچھا نہیں تھا. سو کھانا ان کا ماشاءاللہ اچھا تھا, پورشن بڑا تھا, سنیکس بیچ میں دے رہے ہیں, ہر چیز ہے. کیک اتنے شاندار بہترین کیک ان کے جو آئے ہمیں ہر میل کے ساتھ, تو ہر میل کے ساتھ وہ دے رہے ہیں. اب اور کیا آپ نے کیا ایکسپیکٹ کرنا, مجھے تو سمجھ نہیں آتا. اچھا ونگس, چکن ونگس بنی ہوئی اتنی بہترین, جب آپ نے ونگس کہا تو چکن ونگس آپ کو منہ میں پانی آ گیا. تو میرا مطلب کہنے کا کہ اگر کوئی یہ اس کا بجٹ, اب یہ ٹوٹل پیکیج کوئی 1800 کے قریب یہ پیکیج تھا. اس میں اگر آپ خالی رہائش کی بات کرتے ہیں تو وہ کم تھا, پھر آپ مرضی پہ آرڈر کریں اس کا بل الگ بننا ہے. تو اگر آپ ایڈیشنل کچھ ان کے میل میں سے آرڈر کرتے ہیں تو وہ پھر ظاہر ایکسٹرا ہے تو وہ
वाला। तो लाइमा ने मुझे कहा कि उसमें एक ऑप्शन ये था कि एवरीथिंग इंक्लूडेड अनलिमिटेड, तो उसके पैकेज में वो मेरे ख्याल $1800 उसके वो लगे हैं, जो मुझे याद पड़ता है, इसके 3 दिन के। अब बेशक हम 2 दिन में कल चले जाते हैं, वापस नहीं होने ही, बस ये है सारी अपडेट। ये है सारी कि अगर आपकी खुदा न खास्ता फ्लाइट मिस होती है या आपका डिले या कुछ भी 2-3 दिन का होता है, तो ये रिटर्नेबल मनी नहीं है, क्योंकि ये गवर्नमेंट से इनकी इस तरह की डील है होटल्स की कि ये वो रिटर्न, क्योंकि इन पे भी क्राइसिस लास्ट ईयर से बहुत आए हैं होटलों पे, तो इस वजह से ये लोग रिटर्न नहीं करेंगे। हो सकता है वो अगर बढ़ाने की बात आ जाए तो मैं भी चेंज कर देते हो, मैं भी कर देते हो, लेकिन जब लाइबा ने कॉल करके इनसे पूछा था, क्योंकि हमारी फ्लाइट का ऐसे ऐसे हो रहा था, तो इन्होंने कहा था दिस इज नॉट रिफंडेबल का तो इसको आपको सोचना होगा। और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि हम कैसे, अभी तक आप क्वेश्चन करें, हालांकि आप वीडियो भी देख रहे हैं, सारी वीडियोस में दे दिया, हम अननेसेसरली कई क्वेश्चन करता है। हाँ। सारा तो वीडियो में एक चीज तो बता चुके हैं, अब और क्या बताएं, मुझे तो समझ नहीं आती। तो यही क्वेश्चन है आपका कि हम इनडायरेक्टली आए हैं, इस वजह से पहुंच गए हैं। PIA से अगर आपकी सीट होगी तो आप नहीं आ सकते, पाकिस्तान से एक ही फ्लाइट आती है जो डायरेक्ट होती है, तो इसलिए मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि PIA से अगर आपकी फ्लाइट है तो आप नहीं आ सकते, लेकिन आप इनडायरेक्टली, वो भी सिर्फ इत्तेहाद से, यूके की तो फ्लाइट है वैसे ही बंद है, वो वैसे बंद है। और ये हमारी ये नहीं कि अभी हमने प्लान करके ये पहले से हम थे इत्तेहाद में। वो ये बेनिफिट ये हो गया कि इत्तेहाद में हम गए हैं और इत्तेहाद में वापसी हो रही, और यहाँ वो फिर रिपीट हो जाएगी कि इत्तेहाद वालों ने ये रैपिड जो कोरोना का कोविड टेस्ट का जो अरेंजमेंट इन्होंने किया हुआ है, जो मुझे अब तक की खबर है उसमें यही है कि वो दूसरी किसी, अब जैसे मिडिल ईस्ट की बात करें, सऊदीया तो मेरा ख्याल वैसे ही बंद है, कनाडा नहीं आ रही, अब बची एमिरेट और वो जो कतर एयरवेज, तो उनके पास ये सिस्टम नहीं था, वो उन्होंने फ्लाइटें अपनी बंद कर दी, जो आखिरी खबर मुझे मिली थी वहाँ। अब आगे कोई हो चेंज तो मुझे नहीं पता, ऐसा ना कोई कहे। तो हम लकी इस सेंस में रहे कि इनका वो अरेंजमेंट, ये पहले भी बता चुके हैं, फिर रिपीट होती जाएगी। चलिए जी, आप अपने फर्दर क्वेश्चंस कमेंट पे लिख दें तो उसको हम देख के आपको जवाब देंगे, लेकिन आप प्लीज, क्योंकि सिचुएशन एवरीडे डिफरेंट हो रही है, हमें 3 दिन हो गए आने के लिए, आप अपनी एयरलाइन से जरूर राब्ता करके फिर निकलें, आपके पेरेंट्स हैं या आप लोगों ने निकलना है, क्योंकि कोई सिचुएशन चेंज हो सकती है। रैपिड टेस्ट अगर अभी भी हो रहे हैं तो आप उनको अवेल करें, अगर नहीं हो रहे हैं तो आप प्लीज इनको सब इन्फॉर्मेशन लाजमी लें। और दूसरी बात, एयरलाइन, ये भी मैं बता चुका हूँ, एयरलाइन, हर एयरलाइन का अपना कॉन्ट्रैक्ट है ये लैब वालों के। मुझे इतनी हैरत हुई, पिछले मरतबा मैं एमिरेट में था तो उसके उनका आगा खान भी है, चौथाई भी है, फलानी भी है, फलानी भी है, तो हमने शौकत खानम भी है, तो हमने आगा खान से कराया, कराची से, जो लास्ट ईयर की बात है। इस मरतबा इत्तेहाद वालों को पता ये चला कि इत्तेहाद वाले जस्ट चौथाई को ही वो कह रहे हैं कि इन्हीं से करवाएं। ऐसा भी मुझे सुनने में आया, एक जाने और बोला उन्होंने, वो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं जल्दबाजी में मैं कहता वो एमिरेट है तो मैं एमिरेट का वहीं जाके कहीं करा लेता, तो वो कहता उनकी फ्लाइट उनको चलने नहीं दिया, वो कहता नहीं हमें एक्सेप्टेबल है चौथाई से। तो ये जहन में रखें कि जो एयरलाइन आपको जहां से कह रही है, चाहे वो सस्ता है चाहे महंगा, आपने उसी से अपना कोविड टेस्ट करा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आपने मेक श्योर करना अपनी एयरलाइन से कि कौन सी कहां से लेबोरेटरी से वो लोग करते हैं अपना टेस्ट एक्सेप्ट करते हैं, अदरवाइज उनको नहीं वो मानते नहीं। तो इनके साथ कोई कांटेक्ट है अब चौथाई वालों के साथ जो भी है, तो आप इस चीज को भी ध्यान में रखें। और बाकी दुआओं में याद रखें, हमको भी वीडियो काफी लंबी हो गई आज, और इंशाल्लाह ताला बाकी बैग हमने उसको तैयारी तो कोई दिखानी नहीं, वो 2 जोड़े वही वापस रखे हैं। और हमारे पास अब ज्यादा कपड़े वो जो लाइबा घर से ला के उसने छोड़े होंगे, हम तो पाकिस्तान से भी अपने कोई ज्यादा, ये जो बैग बड़े आप देख रहे हैं, आप समझ रहे होंगे पता नहीं क्या भरा हुआ, इसमें हमारी हैंड कैरियां, क्योंकि 4-5 हैंड कैरियां पाकिस्तान पहुंच गई थी करते करते, तो अब 2 हैंड कैरियां तो हमने उन बैग्स में रखी हुई हैं और उस हैंड कैरियर में सामान रखा हुआ, इसलिए ये हो गया। हम पाकिस्तान से आते हुए हमारा सामान इतना कोई सामान ही नहीं ज्यादा, लेकिन जाते हुए तो ज़ैद हमें कंधों तक उठवा के ले जाते हैं। चीजें यहाँ जो एक्स्ट्रा पड़ी हैं तो आपने लेके जानी है। आते हुए बस मेरे कपड़े जो सिलवाए होते हैं, जो घर के लिए इधर उधर, हाँ वो तो खैर थे जो लाइक। चले, बहुत बहुत शुक्रिया आपको वीडियोस को लाइक करने का। आप लोगों के मैसेज हैं कि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी मिली, और चले ये हमें बहुत खुशी है कि आप लोगों की हेल्प हुई। चले, आप सब हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।